ویلکم مائی یوٹیوب چینل دوستو، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج صبح اوپر آیا ہوں، صبح کبوتروں کو چڑھ رہا تھا اوپر ہی۔ آج میں نے چھت بند کیا ہوا ہے، کبوتر اڑایا اور سارے کبوتر گیا، ایک کبوتر صرف نہیں گیا، اس کو میں نے بند کیا ہے، وہ پنجرے میں بیٹھا ہوا ہے۔ یہ دیکھو، اس میں کوئی فالٹ آیا تھا، یہ نہیں گیا، بس اس کو میں نے بند کیا، باقی سارے کبوتر میں نے بند ہے اور آسمان گیا ہوا ہے۔ ابھی میں آیا ہوں کہ چلو دیکھتا ہوں کہ چھت کھولتا ہوں، کبوتر اندر ڈکے ہیں سارے، کبوتر سامنے ہو جائے۔ کبوتر بالکل نظر نہیں آ رہے، کافی لوگوں نے کبوتر اڑایا آج، لیکن ساڑھے کبوتر تو بالکل شو نہیں ہو رہا ہے۔ اب کبوتر کھولوں گا انشاءاللہ، پھر سامنے ہو جائیں گے۔ کچھ کبوتر لوگوں کے اڑ رہے ہیں آسمان میں، آج بادل بھی ہے، اللہ خیر کرے تھے۔ کبوتر صبح 6 بجے نے مارے ہیں۔ دیکھا سامنے والا نے بھی بڑے اڑایا کبوتر، اس کے ساتھ والا نے بھی بہت کبوتر مارے آج۔ یہ دیکھا اس کا بھی جالا بند ہے، کبوتر کوئی نہیں، سارے اڑایا اس نے۔ اس کا چھت کھولا ہے لیکن کبوتر اس نے اڑایا ہے۔ ابھی اس نے چھت کھولا ہے تو کبوتر کچھ پنجرے میں ہے، کچھ ہوا میں اڑ رہا ہے، کچھ نیچے اتر رہا ہے۔ اس کے ساتھ یہ بہت بڑے بازیگر ہے، اس نے بھی 30-40 کبوتر مارے آج۔ اس کے کبوتر تو سامنے آ رہے ہیں، ابھی کیمرے میں نظر نہیں آ رہا ہے، میں آپ کو دکھاؤں۔ اس کے کبوتر کچھ آ رہا ہے کچھ جناب۔ اور ابھی ٹائم دیکھتا ہوں کہ ٹائم کیا ہوا، اس کے بعد اپنا اوپر جاؤں گا، چھت کھولتا ہوں۔ ابھی ہم نیچے بیٹھا ہوا ہے انتظار میں، کبوتر سامنے ہو جائے، لیکن کبوتر سامنے ایک بھی نہیں ہوا۔ یہ ٹائم دیکھتا ہوں میں، 9:34 ہو گیا جی، 9:34 ہو گیا۔ ابھی انشاءاللہ کھولتا ہوں چھت تاکہ کبوتر سامنے ہو جائے، کیونکہ اس میں کافی نیا کبوتر ہے۔ پرانے کبوتر تو ویسے آ جاتا ہے، لیکن نیا کبوتر کا پتہ بھی نہیں چلتا ہے، کسی ٹائم میں وہ گر سکتا ہے، تو لہٰذا میں اب چھت کھولوں گا انشاءاللہ، کیونکہ لوگوں کے کبوتر سامنے پھر رہے ہیں، ہمارا ایک کبوتر بھی شو نہیں ہو رہا ہے۔ کوشش کروں گا کہ چھت کھول کے کبوتروں کو سامنے آ جائے۔